سيداتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج آئیے آپ کو روزہ امام حسین کی ایک مختصر تاریخ بتاتا ہوں. ابتدا میں امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک ایک نشیب میں تھی جس کے گرد کچھ اونچے ٹیلے تھے، اسی لیے اس مقام کو شروع میں الحائر کہا گیا. 65 ہجری میں مختار ثقفی نے اپنے زمانے میں جب وہ اس علاقے پر آئے تو ایک چھوٹی سی عمارت بنوائی جس کا ایک دروازہ مشرق کی طرف تھا اور ایک مغرب کی جانب. ایک مسجد بھی تعمیر ہوئی. اس سے پہلے وہاں بیری کا ایک درخت تھا جسے باقی رکھا گیا. اس عمارت اور درخت کو ہارون الرشید نے ختم کر دیا. مامون جو ہارون الرشید کا بیٹا تھا اس نے اپنے دور میں دوبارہ یہ عمارت بنوائی لیکن متوکل نے اسے گرا دیا. پھر المنتصر باللہ نے نئے سرے سے روزہ بنوایا اور راستے میں نشان راہ نصب کیے. اس کے بعد ہر دور میں شاہوں اور نیاز مندوں نے روزے کی تعمیر و توسیع، آرائش و زیبائش اور زائرین کی خدمت و سہولت میں دلچسپی لی. آ جائیں 726 ہجری یعنی اب سے 700 سال قبل 1326 عیسوی میں مشہور سیاح ابن بطوتہ یہاں زیارت کے لیے حاضر ہوا. اس کا بیان ہے: یہ چھوٹا سا شہر کھجور کے باغوں سے گھرا ہوا ہے، فرات کا پانی زمین سیراب کرتا ہے، وسط شہر میں روزہ ہے، اس میں ایک بہت بڑا مدرسہ اور اہل عرفان کی نشست گاہ جہاں مہمانوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے. روزے کے دروازے پر حاجب و دربان ہیں جن کی اجازت کے بغیر اندر جانا ممکن نہیں. آستانہ مقدس کا دروازہ چاندی کا ہے، دریح مبارک پر سونے اور چاندی کی قندیلیں آویزاں ہیں اور دروازوں پر ریشم کے پردے ہیں. تحفۃ النظار اس کتاب میں مشہور سیاح ابن بطوطہ کا یہ قول آتا ہے. اب آ جائیں سن 1802 عیسوی میں جو 1216 ہجری. نجدیوں نے کربلا پر حملہ کیا، شہر میں قتل و غارت گری کے علاوہ روزے لوٹ لیا اور تمام اسباب لے گئے. یہ نجدیوں کی تاریخ ہے اور لوگ کہتے ہیں ہم سے کہ تم نجدیوں کو برا کیوں کہتے ہو. ہم نجدیوں کو اس لیے برا کہتے ہیں کیونکہ انہوں نے جو کیا ہے اسے ہم جانتے ہیں. تمہارے لیے بہتر ہے تم بھی جان لو تاکہ تمہیں پتہ چل جائے کہ اصل ان کے چہرے کتنے بھیانک ہیں. انہوں نے اسلام کے نام پر سیاست کی ہے اور مسلمانوں کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگا ہے. سفید کپڑے پہننے سے اندر کی یہ سیاحت ان کی چھپ نہیں سکتی. مزاج کی ہم آہنگی دیکھیے. یزیدیوں نے اہل بیت کو لوٹا تو نجدیوں نے ان کے مزارات پر دھاوا بولا. دونوں طبقے اہل حرمت کی بے حرمتی سے تسکین پاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے بدلہ لے، اللہ انہیں غارت کرے. اس نقصان عظیم کی تلافی فتح علی شہ قاچار نے کی. امام حسین علیہ السلام اور حضرت عباس کے روزوں کے گنبدوں پر سونا چڑھوایا، میناروں کی تلاکاری ہوئی، حرم میں توسیع ہوئی، اوقاف قائم ہوئے. اس کے بعد سے اب تک یہ مقدس مزارات مسلسل دیکھ بھال کی وجہ سے محفوظ ہیں اور عقیدت و محبت کی فراوانی نے انہیں فن تعمیر اور تزئین کا اعلیٰ نمونہ بنا دیا ہے. اللہ تعالیٰ ان مقدس مقامات کی حفاظت فرما. آمین یا رب العالمین.